पुरा में 2006 में अस्पताल की बुनियाद पड़ी जो कि बहुत जल्दी ही तैयार भी हो गया। आज ये अस्पताल 25 बेड पर मुश्तमिल है। शुलीपुरा के गांव जहां की आबादी 3000 अफराद पर मुश्तमिल है और इसके अलावा आस पड़ोस के गांव भी इस अस्पताल पर मुंसलिक है, मगर अफसोस इन गांवों को इस अस्पताल से कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। پریگنٹ موج بی کور ثن تمس مز کم حالات تم گھان ہان بڑگوم تم اگر نس ہس ہس کرو ہت مر نا اس پن پان ہے سو ڈلیوری لوکس پنچن ساسن یہ ہسپتال ضرورت مگر فیسلٹی سے روپیے کروڑا لوگ بلڈنگ مگر فائدہ امی کھینچ اس گو اوترے محلس مجھے یہ بچت بیمار پہ لگ اس سری نگر تام تمس لگ بھگ روپیس زا وہ روپیے نو دوا صبح نا شام اس ڈاکٹر صاحب اس ایویلیبل کھین گینیکالجی سٹان ڈاکٹر تم ڈاکٹر گھن سات علاقہ کن گھر چلے نت گو خالی بلڈنگ آپ بلڈنگ سی گھنٹہ کی مشین کہیں ایکس رے مشین ای سی جی مشین ٹوٹلی میں بلاک میڈیکل آفیسر اور چیف میڈیکل آفیسر سے گزارش کرتی ہوں کہ اس ہسپتال میں بیماروں کو بنیادی سہولیات میسر کر کے انہیں راحت پہنچائے۔ میں سامعین سے بھی گزارش کرتی ہوں کہ دیے گئے نمبر پر فون کر کے بلاک میڈیکل آفیسر اور چیف میڈیکل آفیسر پر دباؤ بنا دیں تاکہ یہ مسئلہ جلد سے جلد حل ہو جائے۔ میں ہوں رفیقہ، شولی پورہ، ڈسٹرکٹ بڈگام سے، کشمیر انہوڑ کے لیے۔